अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे सारे लिस्टर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज जुमातुल मुबारक है, आपको बहुत बहुत जुमा मुबारक हो। सबसे पहले दुरूशी पढ़ लें। या वदूद सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि व सहाबिही इन्नका रहीम वदूद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन व या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन व या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। ऐ अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। बस हमें सीधे रास्ते पे चलने की समझ, अक्ल अता फरमा और हिम्मत। हमें भटकने से बचा मालिक, भटकने से बचा। तो आज का जो है ना टॉपिक, मैं बगैर कोई और बात किए आपको अपने टॉपिक की तरफ लेके आती हूँ। आज का है असर के ख़ास जो है ना औकात, नमाज असर और फजर के ख़ास करिश्मात। जिसको ये दो टाइम मिल गए तो समझो अल्लाह उससे बहुत राज़ी है, उसकी सारी दुआएं कबूल भी हैं और मकबूल भी हैं। और जिससे ये टाइम मिस हो गया तो उसकी बदनसीबी है और अल्लाह का तो कोई नुकसान नहीं, हमारा ही नुकसान है ना। वल्लाहुल गनिय्यु व अंतुमुल फुकरा। अल्लाह तो गनी है, वो तो देता है, हम ही फ़कीर है ना, हम ही मांगने वाले हैं, ये दे दे, ये दे दे, ये दे दे। तो हमने अपने लिए पढ़ना है, अल्लाह को नहीं चाहिए, हमें चाहिए। सूरा वल असर पढ़े ना, वल असरी इन्नल इंसान लफी खुस्रिन इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। इसका मैंने आप खुद ही देख लें कि अल्लाह ताला ने क्या हमें समझा दिया है। अल्लाह ताला ने इसमें सारी ये निशानदही कर दी है। इंसान घाटे में है, असर की कसम, इन्नल इंसान लफी खुस्रिन, बेशक इंसान घाटे में है, नुकसान में है। इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति, सवाए उसके जो के साले अमल करते रहे, जो ईमान लाए और वो नेक और साले अमल करते रहे। वल असरी इन्नल इंसान लफी खुस्रिन इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति वल असरी इन्नल इंसान लफी खुस्रिन इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। और लोगों को हक़ की तलकीन करते रहे, सच की तलकीन करते रहे और सब्र की तलकीन करते रहे। ये नहीं है कि वो बंदा अच्छा है मक्खन लगाने वाला, मक्खन हमेशा झूठा लगाता है। एहतराम करें, मोहब्बत करें। मक्खन वो लगाता है जिससे नाजायज़ फ़ायदा और नाजायज़ काम लेना हो। और जिनको फिर बटर लगाया जाता है ना, फिर उनसे काम भी लिए जाते हैं उल्टे पुल्टे। याद रखें, इसलिए अल्लाह हमें अच्छे कामों की तौफीक दे और सीधे रास्ते पे सराते मुस्तकीम पर चलने की समझ दे। इस वक्त में कबूलियत है, इस वक्त फरिश्तों की ड्यूटी जो है वो तब्दील होती है। ये ऐसा वक्त है कि जो मांगो रब आपको अता करेगा। इस वक्त की दुआ कबूल होती है और जो रिस्क अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देता है वो अगले दिन का होता है। फजर पे जो ड्यूटी तब्दील होती है और आते हैं नए फरिश्ते, तो वो हमें आज के दिन के लिए रिस्क अल्लाह के हुक्म से जो अल्लाह ने हमारे लिए सैंक्शन करके रखा होता है वो हमें दे जाते हैं जो चीज़। और असर के वक्त जो ड्यूटी तब्दील होती आते हैं ना, वो फिर नेक्स्ट डे के लिए वो हमारे लिए रिस्क होती है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देता है वो अगले दिन का होता है। फजर के वक्त जो फरिश्ते जाते हैं वो हमारा अमाल और काम जो हमने किया होता है इधर बैठे हुए लिख रहे हैं और हमारी वीडियो बना के ले जाते हैं। जैसे हम CCTV कैमरे हैं ना, ये अल्लाह का तो शुरू से ये निज़ाम है, ये उसी को कॉपी करके चीज़ें बन रही हैं, याद रखें। और नए आ जाते हैं, असर में वो सारा अमालनामा ले जाते हैं और नए आ जाते हैं।
خیر بانٹنے والے کا سب لکھ کر اس کی مووی بنا کر سارا ریکارڈ لے جاتے ہیں۔ اس لیے فجر کے ساتھ اور عصر کے ساتھ نماز کے بعد کچھ دیر بیٹھ کر پڑھنے والی تسبیحات کریں، جو کہ خوب دل لگا کر کیا کریں، خوب دل لگا کر، رو کے، کبھی سجدے میں جا کے، کبھی تڑپ کے۔ وہ بڑا دینے والا آقا ہے، وہ ضرور دیتا ہے اور وہ سب کی بات ضرور سنتا ہے، چونکہ وہ اللہ ہے۔ نظام عالم تبدیل ہوتا ہے عصر کے وقت، اس کی قدردانی جسے نہ کی وہ سب سے زیادہ گھاٹے میں ہے۔ والعصر، عصر کی قسم، ان الانسان لفی خسر، انسان گھاٹے میں ہے، نقصان میں رہنے والا شخص ہے۔ ذکر خاص صرف عصر کے بعد ہوتا ہے، قبولیت عصر کے وقت بہت ہے۔ دنیا کا نظام اس وقت تبدیل ہوتا ہے، 13، 14، 15 چاند کی تاریخوں میں آقا کا فرمان ہے، ان میں روزے رکھو۔ روزہ صبر دیتا ہے، بردباری دیتا ہے، تحمل دیتا ہے، اس لیے رکھو کیونکہ ان 3 دنوں میں پوری دنیا میں قتل و غارت، ڈکیتی، ظلم انتہا کا ہوتا ہے، انتہا کا۔ اس میں بلڈ جو ہے نا وہ اوپر کو جاتا ہے اور انسان کو جلدی غصہ آتا ہے، اس کا بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے۔ اور یہ تو قربان جائیں اپنے نبی کے کہ ان 3 دنوں کے روزے کا حکم دیا، اور اللہ رب العزت نے بے حساب اجر کا وعدہ بھی کر دیا۔ ان 3 دنوں میں حجامہ کرانا بھی سنت ہے، کیونکہ ان دنوں میں کئی گھر اجڑ جاتے ہیں، آپ یقین کریں۔ 13، 14، 15 یہ جو چاند ہے، اس میں روزہ رکھیں تو وہ روزہ صبر دیتا ہے، اس میں بلڈ پریشر جو ہے وہ کم ہوتا ہے، اور ایک روزے کی وجہ سے بندہ اپنے آپے کے اندر رہتا ہے تو اس کی بچت ہوتی ہے، ورنہ چاند کی تاریخوں کے ساتھ یہ چیزیں بڑھتی ہیں۔ عصر کے وقت کی حفاظت خاص کریں، خوش قسمت ہے وہ جن کو عصر کا وقت ملے اور اس کی تسبیحات ملے اور اس میں دعا کی اللہ ہمت دے۔ مقدر والوں کو سب ملتا ہے اس وقت، بد نصیبے تو یوں ہی رہ جاتے ہیں۔ حضرت عبد القادر جیلانی عصر کے بعد بہت زیادہ تسبیحات بہت زیادہ سخت پابندی سے کرتے تھے اور کرواتے تھے۔ لوگوں نے پوچھا، یا حضرت آپ سارا دن تسبیحات کرتے ہیں لیکن عصر کے وقت تو آپ بہت ہی زیادہ کرتے ہیں، مگر بعد نماز عصر آپ حد سے بڑھ کر کرتے ہیں، اتنی کرتے ہیں کہ نہ بیٹھنے دیتے ہیں نہ آپ بیٹھتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، جو میں دیکھتا ہوں، عبد القادر جیلانی نے بتایا، جو میں دیکھتا ہوں اگر وہ تم دیکھ لو تو سانس لینا چھوڑ دو، زندگی کا سب کام کرنا چھوڑ دو عصر کے بعد۔ عصر کے بعد جو ہے نا کشف وہ کھلنے لگ جاتا ہے، کشف کھلتا ہے، اس میں بے حساب عبادت کرنے سے پھر اس انسان پر سب راز کھلنے لگ جاتے ہیں، اس کے سامنے ساری گریں کھلنے لگ جاتی ہیں، اس کو پتہ چلنے لگ جاتا ہے، کیونکہ کشف ہونے لگ جاتا ہے۔ کشف کا مقصد یہ ہے کہ اللہ اس پہ راز کھولنے لگ جاتا ہے، اور وہ ہاتھ ملاتا ہے تو اس کو اس انسان کے اندر چھپی ہر چیز نظر آنے لگتی ہے، اس میں کون سی خصلت فٹ ہے، نیکی کی، بدی کی، خباثت کی، حیوانوں کی، درندوں کی، یا باحیا انسان کی۔ غور کریں کتنی بڑی بات ہے۔ آپ نے میری یہ باتوں کو غور سے سننا ہے، نوٹ کرنا ہے انشاءاللہ، اور اس پہ عمل بھی کرنا ہے۔ جو چوکھٹ نبی سے جاتا ہے وہ حیوان سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ جو شخص آیت الکرسی عصر کے بعد 70 مرتبہ پڑھے گا اور ہر نماز کے بعد بھی پڑھتا رہے گا تو اللہ کے لیے تو ہر چیز کرنا ممکن ہے، اور بس اپنا مسئلہ پریشانی حاجت ذہن میں رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو سب عطا کر دیتا ہے جو وہ مانگتا ہے۔ عصر سے مغرب تک لگاتار آیت الکرسی پڑھیں، جب اذان مغرب ہو تو سجدے میں گڑ گڑا کر دعا کریں، اس سے بھی دعا قبول ہوتی ہے۔ میں نے خود پڑھا ہے، آزمایا کبھی نہیں کہتے اللہ کے کلام کو، میں نے پڑھا ہے، اور مجھ جیسی خطا کار کو اگر اللہ نے بھر بھر کے دیا ہے تو آپ سب لوگ تو بہت اچھے ہیں، ایک میں ہی برا ہوں، باقی سب لوگ اچھے ہیں۔ ادھر اذان ختم ہو، ادھر اس کی فریادیں ختم ہو جائیں اور سجدے سے سر اٹھا لیں۔
7 ہفتے نہیں گزریں گے کہ اللہ رب العزت مرادوں سے آپ کی جھولی کو بھر دے گا۔ یہ عمل ہے ہر جمعہ کے دن عصر کے وقت کا، عصر سے مغرب تک۔ ویسے ہر روز پڑھنا ہے عصر سے مغرب تک، لیکن یہ جو میں نے آیت الکرسی اگر روز پڑھیں تو اور بھی اچھی بات ہے، کیا چاہیے، لیکن جمعے کے دن کا خاص ہے۔ اور ایک سورۃ تغابن کی وہ آیت شاید 10 ہے یا 11 ہے، اللہ لا الہ الا ہو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ لا الہ الا ہو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور مومنوں کو اللہ پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے۔ اور ایک سورہ مزمل کی رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو وفتخذوا وکیلا، وہی مشرق و مغرب کا رب ہے، تو چاہیے ہمیں کہ اسی کو اپنا کارساز بنائیں۔ جب کام بنائے گا وہی بنائے گا، جب کچھ ملے گا اسی کے در سے ملے گا، اور کہیں سے نہیں ملنے والا۔ جتنی چاہے مرضی ٹکریں مارے، کوئی تھوڑی دیر کے لیے کامیاب ہو سکتا ہے، لیکن ہوتا ہے وہ اس لیے کامیاب ہو کہ وہ تدبیر اس پہ الٹی پڑے اور اس کا بیڑا ہی غرق کرنا ہو۔ اللہ سے مانگے، بس وہ اچھا ملے گا، اس میں خیر ملے گی، اور اللہ کے سوا کہیں سے خیر نہیں مل سکتی، آپ میری بات کا یقین کریں۔ 70 دفعہ ہر نماز عصر کے بعد 7 بار جو شخص عصر کی نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا، 7 زمین اور 7 آسمان کا نور اللہ اس کو عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ 70 دفعہ آپ نے جمعے کو پڑھ لیا، اس کے بعد اگر آپ 70 دفعہ نہیں پڑھ سکتے روزانہ، 7 بار بھی عصر کے بعد پڑھیں گے، 7 زمین 7 آسمان کا نور اللہ رب العزت آپ کو عطا فرمائیں گے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین اور آسمان کا نور ہے۔ اگر نور کا ایک قطرہ مل جائے، اگر خشخاش کے دانے جتنا مل جائے، تو یہ ساری کائنات جگمگا اٹھے۔ اس نور سے سمندر کے اندر اگر ایک کالا پہاڑ ہو اور اس پہ ایک کالا کیڑا چل رہا ہو، اللہ کو تو وہ بھی نظر آتا ہے، تو وہ بھی نظر آئے گا جب یہ نور چمکے۔ تو سائنس نے ثابت کر دیا ہے کہ اس نور کی اتنی ہی چمک ہے۔ دیکھیں، یہ میں نے آپ لوگوں کو بتانے کے لیے خاص اپنی ڈائری میں لکھ کے رکھا ہوا ہے، تاکہ میں بھی اس کو دیکھتی رہوں، مجھے نہ بھولے، اور میں آپ لوگوں کو بھی بتاتی رہوں۔ اچھا، تو پھر جس کو 7 آسمان اور 7 زمین کا نور اللہ رب العزت عطا فرما دے، تو اس کو پھر اور کوئی چاہیے؟ مجھے تو نہیں چاہیے، مجھے تو بس اللہ چاہیے، اور اس کی دی ہوئی چمک چاہیے، روشنی چاہیے، مدد چاہیے، مجھے تو کسی سے کچھ نہیں چاہیے۔ جو اللہ دے گا وہ میرے لیے انف ہوگا، انف سے بھی انف، انف فار می، مجھے نہیں کسی سے چاہیے۔ 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے میں کیا دیر لگتی ہے؟ قرآن عصر کی قسم کھا کے کہتا ہے انسان گھاٹے میں ہے۔ کون سا گھاٹا؟ وہ یہ ہے کہ جس نے عصر کی نماز اور اس کا ذکر خاص ترک کر دیا، وہ گھاٹے میں ہے۔ اس نے اپنا ہی نقصان کیا، اپنے آپ کو ہی گرا لیا، اپنے ہی کام کرانے چھوڑ دیے، اللہ کا کیا گیا۔ واقعہ کربلا کو ذرا دیکھیں، غور کریں، میرے نبی کا گھرانہ سارا شہید ہوا، ذرا غور کریں۔ امام حسین کی شہادت عصر نماز کی ادائیگی کے بعد ہوتی ہے، پہلے نہیں۔ عصر کی نماز اصل میں حضوری کا وقت ہے، حضوری کا، اللہ کو راضی کرنے کا، اس کے آگے جھک جانے کا۔ حضرت امام حسین سوئے، خواب میں حضور آئے، حسین دیر کر دی تم نے آنے میں، روزہ ہمارے ساتھ افطار کرنا، کھانا ہمارے ساتھ کھانا۔ پھر آل رسول حق پر تھا، بھڑ گیا دشمنوں سے اور جان دے دی اللہ کی راہ میں۔ سبحان اللہ، اللہ ان کے درجات بلند سے بلند سے بلند کرے۔ اور اس کا خاص سبق ہے، نماز عصر کا خاص سبق ہے لا یجلیہا لیوقتہا الا ہو، لا یجلیہا لیوقتہا الا ہو۔ سورہ الاعراف پارہ نمبر 9 کی آیت نمبر 186 اور 187 کے درمیان میں ہے یہ 4 لفظ، لا یجلیہا لیوقتہا الا ہو۔ یہ سانس کو اندر کھینچ کے پڑھنا ہے، جتنی دفعہ پڑھا جائے،
और फिर 2-3 दफ़ा ऐसा कर लें, और फिर कुछ दिनों के बाद आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, अब मैं 40 दफ़ा तक भी पढ़ लेती, आपकी भी हो जाएगी। 11 बनेगा, 9 बनेगा, 10 बनेगा, आहिस्ता आहिस्ता 20, 22, 25 बढ़ता जाएगा। तो आप फिर 4-5 दफ़ा ऐसे पढ़ लिया करें। कम अज़ कम 41 दफ़ा या 100 दफ़ा तो हमें पढ़ ही लेना चाहिए ना। ये इसका मतलब है अल्लाह खोल देगा इसको अपना वक्त आने पर, या अल्लाह ज़ाहिर फरमा देगा अपना वक्त आने पर। बहुत बड़ा सबक है। अल्लाह ने कुरान में वल फजर वल असर और 10 दिन ज़िलहज की कुरान में कसम खाई है, कहीं ज़ोहर, मगरब या इशा की कसम नहीं खाई। कायनात के राज असर और नमाज फजर में छुपे हैं। नमाज 5 फ़र्ज है, मगर ये 2 अफजल तरीन है। कज़ा कोई नमाज नहीं आप कर सकते, मगर इस वक्त अर्शी निज़ाम दुआ की कबूलियत के लिए बेहतरीन है। तो आपने इसको पढ़ना है। और एक और भी नमाज असर का ज़िक्र ख़ास है, वो है अल्लाहुम्मा इन्ना नाजालुका फ़ी नुहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाह हम तुझे दुश्मन के मुकाबले में करते हैं और दुश्मन की शरारतों से तेरी पनाह हम मांगते हैं। व अलकत माफ़ीहा व तखल्लत व आज़िनत ली रब्बिहा व हुक्कत, और ज़मीन बिछा दी जाएगी अल्लाह के हुक्म से और निकाल बाहर करेगी जो कुछ उसके अंदर है बाहर। जब आप ये पढ़ेंगे ना सबक, इसकी कम अज़ कम 2 तस्बीहात करनी चाहिए इस पूरे सबक, तो 5-7 मिनट लगते हैं। तो उससे किसी ने आपका हक मारा है, कोई आप पे ज्यादती कर रहा है, कोई आपकी चीज़ नहीं दे रहा है, किसी काम में रुकावट है, अल्लाह के हुक्म से दूर। तो आज जुमा का दिन है, आप लोग पढ़ें, तो मैं भी थोड़ा सा और पढ़ लूँ, तो आज के दिन के लिए मेरा ख्याल काफ़ी है। बीच में मैं कुछ दिन अपना एपिसोड कर भी नहीं सकी, इसलिए कि मैं एक शादी पर गई हुई थी और वहाँ पे आप यकीन करें 5-6 दिन लग गए। तो अब मैं परसों रात को आई हूँ, लेकिन कल सारा दिन चीज़ों की समेटा समेटी में गुजर गया, घर को देखने में। तो आज मैंने कहा बहुत सारे दिन गुजर गए हैं, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी कि रोज़ करूँ, रोज़ नहीं तो एक दिन छोड़ के एक दिन करूँ, छोटा करूँ लेकिन करूँ ज़रूर। क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं कि आप चाहे थोड़ा बताया करें, बताया ज़रूर करें, हम इंतज़ार करते हैं। तो मैं उनकी शुक्रगुज़ार हूँ। अल्लाह आप सबको अजर अज़ीम अजर अज़ीम अजर अज़ीम अता फ़रमाए, आपकी दुआओं को कबूल फ़रमाए। आप अपनी दुआओं में मुझे, मेरे शौहर को, बच्चों को, बच्चों के बच्चों को, बहन भाइयों को, उनके बच्चों को नहीं भूलना, और मेरे वालदैन, ननिहाल, ददेहाल, ससुराल, नेबर्स और मेरी समदन जो चली गई दुनिया से, उनको आपने बहुत पढ़ के उनकी बख्शिश के लिए सबके दुआ करनी। अल्लाह आप सबका हामी और नासर हो। तो मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा।